مل کر آپ نے ساتھ دینا ہے اور جھوم جھوم کے پڑھنا ہے بلغل اولا بے کمالی کشف تو جا بے جمال حسنت جمی او خصاص حسنت جمی او خصالی صلو علیہ بولو صلو علیہ وآلہ صلو تیرے چاند پر بھی سلام ہو درود تجھ پہ بھی آمنا تیرے چاند پر بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے تیری گود گود کتنی عظیم ہے ملا تجھ کو ماہ تمام صلو علیہ وآلہ اب پورا دم لگا کے جتنی آپ حضور کی آل پاک سے آل اطہار سے جتنی محبت کرتے ہیں اتنی ہی پرزوک انداز میں اور محبت کے ساتھ مل کے کیا کہنا ہے کہ میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا کیا بولو میں تھا کیا مجھے کیا بنا کہیے میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا کیا مجھے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے میرے کیا بات ہے مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے تیرا اعجاز یا رسول اللہ تو کب کا مر جاتا بس تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے میں تھا کیا کیا بنا کہیے میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا مجھے عشق احمد عطا کیا
اگلا جملہ تو مل کے کہیں گے میرا خیال ہے آپ سب. ہو بھلا حضور کی آل کا, ہو بھلا حضور کی آل کا, ہو بھلا کی آل کا, مجھے جینا مرنا سکھا دے. بولو صلو علیہ و آلہ. دو شعر پڑھ لیے, بس دو شعر اس کلام کے اور پڑھنے. نعرہ تکبیر, دو شعر نہیں پڑھنے. قبلہ تصور بھائی, رندیر شریف سیالکوٹ کی جو یادیں ہیں نا, وہ آپ نے یہاں بھی تھوڑی سی جگانی ہے. مجھے وہ لمحات اچھی طرح سے یاد ہیں. اسی ماحول اور اسی تسلسل کے اندر رہیں گے تو بڑا ذوق بنا ہوا ہے, اور لوگ بڑی محبت سے آپ کو سماعت بھی کر رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں. اٹھائیے ہاتھ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. چلیں ایک اور شعر پڑھتے ہیں. نہ میں خار ہوں نہ میں پھول ہوں, میں گدائے آل رسول. اللہ یا رسول, میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا, میں تھا کیا مجھے کیا بنا, بولو میں تھا کیا مجھے, جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں, یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں. میں تھا کیا کیا بنا دیا, میں تھا کیا مجھے, بولو میں تھا کیا مجھے, نہ دیا. مجھے عشق احمد عطا کیا, ہو بھلا ہو بھلا حضور کی آل کا, ہو بھلا حضور کی آل کا, مجھے جینا مرنا سکھا.